اتر پردیش کے سنبھل میں انتظامیہ نے رایا بزرگ گاؤں میں ایک میرج ہال اور مسجد کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے بلڈوزر سے مسمار کر دیا۔ انتظامیہ کا دعویٰ ہے کہ یہ عمارتیں تالاب کی زمین پر بنائی گئی تھیں اور کارروائی قانونی حکم کے تحت کی گئی۔ حساس صورتحال کے پیش نظر ڈی ایم راجندر پنسیا اور ایس پی کے بشنوئی موقع پر موجود تھے، جبکہ تقریباً 200 پولیس اہلکار اور پی ایس سی جوان علاقے میں تعینات کر کے امن و امان یقینی بنایا گیا۔ ڈرون نگرانی بھی جاری رہی تاکہ صورتحال پر مکمل کنٹرول حاصل ہو۔ مسجد کمیٹی نے 4 دن کی مہلت مانگی تاکہ وہ خود عمارت کو ہٹا سکیں، مگر انتظامیہ نے درخواست مسترد کر دی۔ اس کے بعد بلڈوزر کارروائی مکمل کی گئی، جس پر مقامی کمیونٹی میں تنقیدی رد عمل بھی سامنے آیا ہے۔ یہ واقعہ انتظامیہ کے قانونی دائرہ کار اور سماجی ذمہ داری کے درمیان توازن کے سوالات کو اجاگر کرتا ہے۔ بیورو رپورٹ، ڈکن میڈیا۔